मैं हूं वसीम अब्बासी। इस्लामाबाद में बहुत शदीद सर्दी है, इसी वजह से मैंने मफलर शफलर पहना हुआ है। मगर क्या करें कि ख़बरें बहुत गर्म हैं। और आज फिर एक बड़ी ख़बर आई है कि जनाब जस्टिस एजाजुल हसन जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज थे और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बनने वाले थे जिस इस साल अक्टूबर में, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। और इस्तीफ़ा जनाब आया और उसके बाद कल ही एक और इस्तीफ़ा इससे पहले आ चुका था मुज़ाहिर नकवी साहब का। तो बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट है, इसके फार रीचिंग इफ़ेक्ट्स होंगे। मैं आज आपको बताऊंगा कि जस्टिस एजाजुल हसन ने इस्तीफ़ा क्यों दिया, उनके इस्तीफ़े के बाद जो पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस बनने जा रहे हैं जस्टिस मंसूर अली शाह, वो कौन हैं और उनकी क्या क्रेडेंशियल्स हैं और उनसे क्या उम्मीदें हैं। उसके अलावा पाकिस्तान की सियासत पर क्या असरात डालेगी ये चीज़। और सुप्रीम कोर्ट से एक और इस्तीफ़े की भी बाज़गश्त आ रही है और इस हवाले से भी आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले जनाब एक बड़ी ख़बर आई है, आप देख सकते हैं जस्टिस एजाजुल हसन ने इस्तीफ़ा दे दिया है। और इस्तीफ़े का मतन आप देख सकते होंगे, कुछ लोग कह रहे हैं कि इस्तीफ़ा एक बगावत की अलामत है और एक एहतजाज है। मगर इस्तीफ़े में तो जनाब आप देख सकते हैं कि इस्तीफ़े में लिखा हुआ क्या है जी। जस्टिस एजाजुल हसन ने जनाब अपना इस्तीफ़े में लिखा है कि जी मैं आइन के आर्टिकल 206 की शिक 1 के तहत इस्तीफ़ा दे रहा हूँ और मैं बतौर सुप्रीम कोर्ट जज मज़ीद काम नहीं करना चाहता। बतौर सुप्रीम कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट जज काम करना मेरे लिए बाइस एजाज़ था। भाई ये तो बहुत अच्छी बात है, मगर आपने कोई वजह नहीं बताई कि क्यों आप इस्तीफ़ा दे रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि उनके ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा केस फाइल होने वाला था, एक रेफरेंस उनके ख़िलाफ़ फाइल होने वाला था 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के हवाले से। इस्लामाबाद के वस्त में एक बहुत बड़ी इमारत है जनाब, आप रेड जोन से देखें तो बहुत बड़ा एक अपार्टमेंट बिल्डिंग है, लग्जरी अपार्टमेंट बिल्डिंग। ढोकड़ी से इस्लामाबाद की तरफ आए वहाँ पे भी आपको नज़र आएगी, आपको आइकॉनिक बिल्डिंग बन गई। आप दूर से आपको इस्लामाबाद क्लब से जाते हुए भी नज़र आती है। तो जनाब ये बिल्डिंग थी, ये बिल्डिंग टोटल वायलेशन से बनी थी। ये बिल्डिंग एक होटल के लिए CDA से 2005 में ली गई थी। उसके बाद जनाब इसकी कुछ 4 अरब रुपए मालियत लगी थी। फिर उसके बाद इसको जनाब सिर्फ 80 करोड़ रुपए दे के CDA से ले लिया गया। बाद में कहा कि 2026 तक हम पैसे 4 अरब देंगे और आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने जनाब इसको होटल के बजाय इसको अपार्टमेंट बना के बेचने शुरू कर दिए। उन अपार्टमेंट्स में बड़े बड़े पाकिस्तान के लोगों के नाम हैं जिनके अपार्टमेंट्स थे, जजों के भी समेत। और फिर जनाब जस्टिस एजाजुल हसन उस बेंच में शामिल थे जिन्होंने इस क्लियर वायलेशन को रेगुलराइज कर दिया। उस वक्त लोगों ने बहुत शोर मचाया कि भाई ये कैसे आप रेगुलराइज कर सकते हैं, कितनी बड़ी ग्लेयरिंग वायलेशन है। इस पर लोगों ने खबरें दी और जस्टिस एजाजुल हसन के हवाले से कहा जाता है कि वो इससे पहले जो बिल्डिंग बनाने वाली कंपनी है उसके लिए लीगल खिदमात भी सर अंजाम दे चुके थे। तो क्लियर कट कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट था। उसके बावजूद जनाब जमे रहे। अब उनके खिलाफ रेफरेंस आ रहा था और रेफरेंस से पहले ही उन्होंने जनाब इस्तीफ़ा दिया और निकल खड़े हुए, क्योंकि कल जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने इस्तीफ़ा दिया था। तो उन्होंने सोचा कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल मुझे कुछ नहीं कहेगी, मैं 10 लाख रुपए से ज़ायद पेंशन, 2 अर्दली, पता नहीं क्या क्या लेके मैं बैठा रहूँगा। लेकिन आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का नहीं, इस्तीफ़ा दे भी दिया, लेकिन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में अगर आपका केस आया हुआ है तो इसको मंतकी इंजाम तक पहुँचाया जाएगा, तहकीकात होंगी। तो इस बात से शायद वो घबरा गए थोड़े से जस्टिस एजाजुल हसन, और उन्होंने कहा कि नहीं, मैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में केस आने से पहले निकल लेता हूँ। तो ये जो वो निकले हैं उनके जो कंट्रोवर्शियल, मैंने आपको बताया था उनके कंट्रोवर्शियल फैसलों के हवाले से आपको बताऊंगा। उनके बहुत बड़े कंट्रोवर्शियल फैसले हैं जनाब। ये वो जज थे जो मॉनिटरिंग जज बने थे पनामा केस में, और इस्लामाबाद की जो एहतसाब अदालतें थी उनके ऊपर जनाब बैठे हुए थे सही निगरानी करते हुए कि 2 सज़ा। मैंने सुना है इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के लोगों से कि वो जज साहब जनाब आ के मॉनिटर करते थे, लफ्ज़ फैसलों के देखते थे, लिखते थे, और उन्हें जो फैसले लिखे वो रद्दी की टोकरी में पहले ही इसी गुज़श्ता साल फेंक दिए गए हैं। बिल्कुल अभी आज से 2-3 महीने पहले जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से देखा कि फ़ैसले बिल्कुल गलत हैं, ट्रैश हैं, और उनको रद्दी में फेंक दिया गया। वो जनाब इनके फ़ैसले थे। और हर उस बेंच में शामिल होते थे जो हम ख्याल बेंच था जनाब जस्टिस अता बंदयाल साहब का। उससे पहले जनाब इन्होंने जो ताहयात नाहली के हवाले से केस था जो ट्रैश हुआ इसी सुप्रीम कोर्ट से, उसके भी ये हिस्सा थे। यानी कोई सीधा काम तो किया ही नहीं ना भाई जनाब ने। सारे इस तरह के पुठे काम करते करते और आखिर में करप्शन के एलिगेशंस का सामना करते हुए जनाब इस्तीफ़ा दे के चल दिए। तो क्या क्या कैरियर था जनाब, क्या याद रखा जाएगा इनको, किस चीज़ के लिए याद रखा जाएगा? सारे गलत फैसलों के लिए याद रखा जाएगा, सारे एक दागे नदामत के लिए इनको याद रखा जाएगा। बाकी तो इन्होंने जो काम किए हैं उसमें बता दें कि क्या काम किए हैं इन्होंने। दूसरों को सर्टिफिकेट देते हैं, किसी को करप्ट कहते हैं, किसी को सादिक और अमीन कहते हैं। खुद उनका ये किरदार का हाल है जनाब। एक जज साहब कल गए, एक आज गए। अब जनाब मैं आपको बताऊं कि सुप्रीम कोर्ट से एक और बड़े इस्तीफ़े की इतलात आ रही हैं, और सुप्रीम कोर्ट में ज़राए के मुताबिक
آج نہیں تو ظاہر آج تو نہیں، لیکن یہ ہے کہ آنے والے چند دنوں میں ایک اور بڑا استعفیٰ آ سکتا ہے، اور ظاہر ہے زیادہ انگلیاں جو لوگ اٹھا رہے ہیں کہ وہ انہی کے ایک ساتھی جج کے حوالے سے ہوگا کہ شاید وہ بھی استعفیٰ دے دیں، کیونکہ یہ ایک گروپ تھا اور ایک انٹینڈم کام کرتے تھے سارے ہم خیال طور پہ جسٹس عطا بندیال کی سربراہی میں. ان کو ساتھ ساتھ وہ بٹھاتے تھے. جسٹس مظاہر نقوی جیسے جج کو وہ کہتے تھے میں ساتھ بٹھا کے خاموش پیغام دے رہا ہوں سپورٹ کا. اور وہ مظاہر نقوی صاحب وہ جج تھے جو ٹرکوں کے حوالے سے مشہور تھے، جن کے حوالے سے رشوت کے ایلیگیشنز لگے، جن کو لوگ سستی پراپرٹیز دے کے بھاگ جاتے تھے یار. ان کے ساتھ عجیب قسم کا معاملہ ہوتا تھا. لوگ سارے یعنی کہ 50 کروڑ کی پراپرٹی ہے، 5 کروڑ میں دے کے چلے گئے. وہ کہتے تھے یار یہ تو لین دین ہے، میں نے تو خریدی ہے، اس نے بیچی ہے، تو اس میں مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پراپرٹی ایسا بندہ دے رہا ہے جس کا کوئی کیس لگا ہوا ہوتا تھا یا بعد میں لگنا ہوتا تھا یا کوئی اس کا لنک ہوتا تھا. اور یہی وجہ تھی کہ پرویز الہی صاحب کی کارڈیولی کو اس میں کہا کہ کیس جناب صرف مظاہر نقوی کے سامنے لگانا اور کسی کے سامنے نہیں لگانا. تو جناب وہ استعفیٰ دے گئے. اب اگلے استعفے کی بھی بات ہو رہی ہے. تو جناب یہ پروجیکٹ جو تھا نا فیض حمید صاحب کے، اس پروجیکٹ کے ستون گر رہے ہیں ٹگا ٹک جناب. ستون ایک سے کر کے ایک گرا جا رہا ہے اور بالکل جیسے عدلیہ کی تطہیر کا عمل شروع ہو گیا ہے. اور یہ ایک بڑی خبر کے طور پر سامنے آیا. اس کے دور رس اثرات اور بھی ہیں. مطلب ایک تو ان کا استعفیٰ ہو گیا، لیکن انہوں نے جناب چیف جسٹس بننا تھا اکتوبر میں، اور اس سال اکتوبر سے لے کے جناب نے 2025 کے اگست تک چیف جسٹس رہنا تھا. سوچیں کہ یہ اگر ملک کے چیف جسٹس ہوتے تو یہ کیا کرتے. یہ اللہ نے بڑی مہربانی کی پاکستان پہ کہ یہ چیف جسٹس اب نہیں رہیں گے، اور ان کی جگہ اکتوبر سے ہی جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں وہ چیف جسٹس بنیں گے. اور جسٹس منصور علی شاہ آپ کو پتہ ہے کہ جج ہیں سپریم کورٹ کے، اور بڑے لرنیڈ قسم کے جج ہیں. میں ان کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا. وہ جناب 2027 تک جو ہے وہ سپریم کورٹ کے جج رہیں گے، اور ابھی اسی سال وہ لے لیں گے. لیکن یہ ہے کہ وہ بڑے لرنیڈ قسم کے پڑھے لکھے جج ہیں، اور اس کی آپ نشانیاں دیکھ سکتے ہیں ان کی ججمنٹس میں. لاہور ہائی کورٹ کے جج بھی رہے، 2009 سے لاہور ہائی کورٹ میں تھے، چیف جسٹس بنے لاہور ہائی کورٹ کے. وہاں پہ ان کے فیصلے مثال دیے جاتے ہیں. پھر جناب ان کی تعلیم کا دیکھیں، ایچیسن کالج سے پڑھے ہیں، پھر اس کے بعد لندن میں کیمبرج یونیورسٹی سے پڑھے ہیں جناب، اور اس کے علاوہ پنجاب یونیورسٹی سے بھی پڑھے ہیں، لا پڑھا ہے، اس کے علاوہ اکنامکس کی ڈگری بھی ہے. اور جب بولتے ہیں، میں سپریم کورٹ کی پروسیڈنگ میں کورٹ نمبر 1 میں دیکھتا رہا ہوں، بلکہ اس کیس میں بھی جب جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی جانے کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، اس میں بھی میں ان کے سوالات دیکھتا تھا. ان کے بات چیت کا انداز آپ سنیں، آپ ریفریش ہو جاتے ہیں جتنے اچھے انداز سے یہ بات کرتے ہیں، اور جتنا کنونسنگ کا آرگومنٹ ہوتا ہے، جس طرح سوال و جواب کرتے ہیں. تو انہوں نے جناب انہوں نے ماسٹرز اکنامکس میں بھی کیا ہوا ہے، اور اے آئی ٹیکنالوجی اور جدید ٹیکنالوجی کو متعارف کروانے کا کافی ان کا عزم ہے. اس سے پہلے ای کورٹس اسٹیبلش کر چکے ہیں سپریم کورٹ میں. ویڈیو لنک کے ذریعے جو ہیئرنگ ہوئی ہیں وہ انہوں نے انٹروڈیوس کروایا ان کے. تو یہ جب سے ہوں گے، آئی ٹی پہ بڑا ان کا لگاؤ ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ آئی ٹی اور انٹیگریٹ کیا جائے سپریم کورٹ کو، تاکہ فیصلے ایک تو جلدی سماعت ہو سکے، دوسرا یہ کہ لوگوں کو انصاف ہوتا ہوا نظر آ سکے، اور دور دراز کے لوگوں کو ریلیف بھی مل سکے، بجائے اس کے کہ ہر کسی کو ہر جگہ آنا پڑے، کسی کی چھٹی کی وجہ سے کسی کا کیس نہ لگے، کسی کا مسئلہ ہو جائے. یہ سب چیزیں ان کے اس میں ہیں کہ وہ ہمیشہ سے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، انفارمیشن ٹیکنالوجی، اس ساری چیزوں کو وہ چاہتے ہیں کہ وہ کریں. انہوں نے پنجاب جوڈیشل اکیڈمی تھی، وہاں پر بھی انہوں نے بیسٹ پریکٹسز کو انٹروڈیوس کروانے کے لیے کریکولم کو ریوائز کیا. اس کے علاوہ جناب یہ ای کورٹس کا میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ پرنسپل سیٹ جو سپریم کورٹ تھی اس میں ای کورٹ قائم کی، اور آل پروونشل رجسٹرار آف سپریم کورٹ وچ ہیز ہیلپ سیورل ٹریول کاسٹ ٹو اسلام آباد. مطلب جو لوگوں کے ادھر آنے جانے کے اخراجات تھے وہ بھی بچا لیے، اور اس طرح انہوں نے وہ ایک قائم کی ہے. اور سپریم کورٹ کی جوڈیشل موبائل اپلیکیشن بھی انہوں نے لانچ کی، جو لائرز کو ہیلپ کر سکتی ہے کہ آپ پرانے کیس کے ریفرنسز دیکھ سکیں. تو ایک ایسے جج ہیں اور بڑے پڑھے لکھے خاندان سے ہیں اور بڑے ویل آف بھی ہیں، تو اس لیے کوئی لالچ والچ ہی ہے اس طرح کہ وہ کسی کوٹھی یا کسی ٹرکوں کی بات ان کے حوالے سے نہیں سنی جاتی. وقت ثابت کرے گا، لیکن کانسٹیٹیوشنلزم پہ بلیو کرتے ہیں، ڈیموکریسی پہ بلیو کرتے ہیں. ایک ریفریشنگ قسم کے جج ہیں جن کو دیکھ کے آپ کو فخر ہوگا، کیونکہ انٹرنیشنل باڈیز کے بھی وہ ممبر ہیں، دنیا کے وہ اکریڈیٹڈ میڈیٹر ہیں CEDR لندن کے، اور آنرری بیچلر ہیں لنکنز ان، جہاں سے قائد اعظم نے پڑھا تھا، قائد اعظم محمد علی جناح نے، لنکن ان UK، وہاں کے بھی آنرری ممبر ہیں. جوڈیشل ممبر ہیں گلوبل جوڈیشل انسٹیٹیوٹ آف انوائرمنٹ کے، اور ممبر آف دا گلوبل کانسٹیٹیوشن ییل یونیورسٹی، اس کے بھی ممبر ہیں. اور روڈ اسکالرشپ جو ہوتے ہیں ان کے پاکستان میں جو کمیٹی بنتی ہے اس کے بھی یہ ممبر ہے. تو ایسے جج جناب آپ کے چیف جسٹس بننے جا رہے ہیں، اور اعجاز الاحسن نہیں بننے جا رہے. ایک اور استعفے کی بھی بازگشت آ رہی ہے، تاریخ اپنے آپ کو لپیٹ رہی ہے، اور
چیزیں بدل رہی ہیں بڑی تیزی کے ساتھ، اسلام آباد میں حالات بدل رہے ہیں اور صفایا ہو رہا ہے فیض حمید کی باقیات کا. تو اب دیکھتے ہیں کہ آگے اگلا نشانہ کون ہوگا اور اگلا کون ایسا ہوگا جو اس طریقے کا اقدام اٹھا کے جناب استعفیٰ دے گا اور اس کے بعد کارروائی سے بچے گا. بچنا نہیں چاہیے ناظرین. اگر عام لوگ کوئی کرپشن کریں، سیاستدان ہوں یا عام لوگ ہوں، تو اس کے بعد استعفیٰ بھی دے دیں تو ان کے پیچھا کیا جاتا ہے. تو کم از کم ججز کا بھی یہ ہونا چاہیے، احتساب ضرور ہونا چاہیے. خود احتسابی بہت ضروری ہے، اور میں تو کہتا ہوں کہ نیب کا بھی احتساب ہونا چاہیے. جنہوں نے جو کیسز کیے، نیب کے جو فارمر چیئرمین تھے جناب جاوید اقبال صاحب، ان کے اوپر کیا کیا فسانے نہیں بنے ہوئے، تو وہ ان کا احتساب کون کرے گا؟ ان کے حوالے سے بھی بات ہونی چاہیے. تو یہ آج کی صورتحال ہے، میں نے کہا آپ کو بتا دوں. دیکھتے رہیے آج کا سچ.